अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टेसरों के साथ मैं अफजल अयूबी। नाज़रीन, हुकूमत ने 350 अरब का मिनी बजट अपोजिशन के भरपूर एहतजाज के बावजूद तो पास करा लिया है, मगर इस 350 अरब के मिनी बजट का महंगाई और मईशत पर क्या असरात मुरतब होंगे, इस पर आज गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इकरामुल हक साहब। आप माहिर मुआशात हैं, कॉलम नगार हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं, और मेरे साथ मौजूद होंगे ख्वाजा रियाज हुसैन साहब। आप जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान टैक्स एडवाइज़र एसोसिएशन के। मैं अपनी गुफ्तगू को आगाज़ डॉक्टर इकरामुल हक साहब से करना चाहूँगा। डॉक्टर साहब, आप सप्लीमेंट्री बिल के बारे में क्या कहेंगे? इसका मईशत पर क्या असरात होंगे और महंगाई कहाँ तक जाएगी? आप इसको किस तरह देख रहे हैं? मेरा ख़्याल है ये जो अभी इन्होंने टैक्स आयद किए हैं, ख़ास तौर पे सेल टैक्स की जो एग्जम्पशंस विड्रॉ की हैं और 17% के लिहाज से जो सेल टैक्स लगाया, ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही बुरा साबित होगा। गरीब लोग तो आगे ही बेचारे महंगाई के हाथों तंग है, ऊपर से ये कहना कि जी हमने कोई नया टैक्स नहीं लगाया, इसका कोई ख़ास इम्पैक्ट नहीं होगा, ये तो 2-3 अरब का सिर्फ होगा, 240 अरब तो आपको रिफ़ंड हो, ये सब बहानेबाजियाँ हैं। हम सब जानते हैं कि सेल टैक्स एक इनडायरेक्ट टैक्स है। जैसे ही ये लगता है इसका जो है वो पास ऑन किया दिया जाता है, इसका बोझ दूसरों पे पड़ जाता है। अब जब मुझे बताएं कि जब पाकिस्तान में तेल की कीमत 150 रुपये फ़ी लीटर होगी, जो तारीख़ में कभी नहीं हुई, जैसे ही हमारे मुल्क में तेल की प्राइस बढ़ती है, हर चीज़ की प्राइस बढ़ जाती है। खाने पीने की अशिया लोग ऑलरेडी जो हैं बेचारे मजबूर हो चुके हैं और उनकी इतनी इस्तात नहीं रही कि वो 2 वक्त का खाना भी खा सकें। हुकूमत जो है उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनकी गाड़ियाँ फ्री हैं, उनके पेट्रोल फ्री हैं, उनके घर की बिजली फ्री है। अब 4.5 रुपये आप पर यूनिट बिजली में इजाफ़ा देख रहे हैं, और ये सितंबर से वो कह रहे हैं कि जी हम आपको जो है वो इसकी एडजस्टमेंट डालेंगे। यानी इस वक्त इन 3.5-4 साल में आपने देखा तो मेरे ख्याल में 3.5 साल से भी ज़्यादा ही हो गए इस हुकूमत को आए हुए, मगर इन्होंने कोई वो काम नहीं किया जो इनके मंशूर में दर्ज था। इन्होंने वो कोई काम नहीं किया जिससे आवाम का कोई फ़ायदा होता, बल्कि पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान की में आम लोगों की ज़िंदगी को और भी मुश्किल से मुश्किल बना दिया। डॉक्टर साहब, जो ये कहते हैं एग्जाम्पशन हमने ख़त्म कर दिए, नया टैक्स कोई नहीं लगाया, जो एग्जाम्पशन ख़त्म होती है कि ये टैक्स नहीं होता? जी बिल्कुल ज़ाहिर है कि एग्जम्पशन से देखिए, ये जो 17% टैक्स है, ये सेल टैक्स, ये तो आप उन मुल्कों में देखें जहाँ फिर हेल्थ भी, एजुकेशन भी, आवाम को एक, आप यहाँ पाकिस्तान में आवाम ये पूछने में हक पे जानब है कि आप जब इतना हैवी टैक्सेशन हम पे करेंगे तो इसके बदले में आप हमें देंगे क्या? यानी रियासत जो है वो असर अपने लोगों, हम यहाँ पे ना हमें पानी मैसर है, ना हमें एजुकेशन मैसर है, ना हमें बिजली मैसर है, हर चीज़, तो फिर हम क्यों ये टैक्सेस जो हैं इतनी शरह पे लगा कर लोगों को उसका ऊपर बोझ डालना चाहते हैं? अमीर लोगों को वही एग्जम्पशंस हैं, उनकी तो कोई इनकम टैक्स में एग्जम्पशन विड्रॉ नहीं की, तो ये सेल टैक्स की एग्जम्पशन ही सिर्फ क्यों विड्रॉ की गई? जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। जी मेरे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद हैं मोहम्मद नईम खान साहब। आप माहिर टैक्स अमूर हैं और सेल टैक्स को बहुत करीब से जानते हैं, लाहौर टैक्स बार के सीनियर मेंबर हैं। नईम खान साहब, ये बताइएगा, जो सप्लीमेंट्री बिल आया है, जो हुकूमत कह रही है तो आवाम पर इसके 2 अरब के सिर्फ असरात होंगे, ज़्यादा महंगाई का कोई तूफान नहीं आएगा, आम आदमी पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा, आप क्या समझते हैं? आप इसको किस तरह देख रहे हैं? थैंक यू अयूबी साहब, आपने आज मुझे मौका दिया कि मैं मिनी बजट के ऊपर कुछ बात कर सकूं, क्योंकि पूरी सोसाइटी में ये बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो रही है कि मिनी बजट के आने से महंगाई का एक तूफ़ान आएगा। और इसके ऊपर मैंने जब ये बजट पेश हो रहा था, मैंने काफ़ी सारे मेंबरान असम्बलीज़ को भी सुना, तो मेरा ख्याल है कि उस वक्त जितनी भी डिस्कशंस हो रही थी वो बजट को पढ़े बगैर ही हो रही थी, क्योंकि टैक्सेशन एक स्पेशल फील्ड है जिसका जो नेट अफेक्ट है उसको देखा जाता है कि यहाँ पे जो टैक्सेशन है इसका अफेक्ट क्या होगा एंड कंज्यूमर तक। तो मैंने जो सारा बजट को स्टडी किया, इसको देखने के बाद मैंने जो अपना रिज़ल्ट आउट किया है, मैंने जो देखा है वो ये है कि इस बजट को गवर्नमेंट ने बड़े प्रॉपर तरीके से कैलकुलेट किया है। फॉर एग्ज़ाम्पल, इन्होंने कोशिश की है कि जो इकॉनमी है उसको डॉक्यूमेंटेशन की तरफ लेके जाया जाए। इसमें जो एक मेन पॉइंट डिस्कस हुआ वो ये हुआ कि बहुत सारी चीज़ों की जो एग्जम्पशंस थी उनको ख़त्म कर दिया गया। अब एग्जम्पशन का एक कंसेप्ट है, एग्जम्पशन का कंसेप्ट ये होता है कि आप जब भी कोई चीज़ परचेज़ करते हैं उसकी जो ओरिजिनल शेप है वहाँ पे सेल्स टैक्स पे करके आता है और उसकी फर्दर टैक्सेबल जो एक्टिविटीज़ है वो रुक जाती हैं। अब इसके जो नुकसानात हैं और इसके जो फ़वाइद हैं उनको देखा जाएगा। इसके नुकसानात बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ को हो रहे थे। जिस तरह भी FBR ने जो डिसीजन लिया गवर्नमेंट ने कि इन्होंने मेडिकल की जो फार्मास्यूटिकल या मेडिकल इक्विपमेंट बनाने वाली जो इंडस्ट्री है वहाँ पे उन्होंने टैक्स की एग्जम्पशन को ख़त्म कर दिया।
اب اس کو لوگوں نے یہ کہہ دیا ٹیکس ایگزمپشن ختم کر دی ہے. بیسیکلی ٹیکس ایگزمپشن ختم نہیں کی. ہو یہ رہا تھا کہ وہ مینوفیکچرر جن کی سپلائیز ایگزمپٹ تھیں وہ ڈفرینٹ جگہوں پہ ٹیکس پے کر کے آ رہے تھے, وہ ٹیکس ان کی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو رہی تھی. اب ڈاکومنٹیشن آنے سے کیا ہوگا کہ وہ جب اپنی پروڈکٹ کو مینوفیکچر کریں گے اس میں فردرنس آف ٹیکسیبل ایکٹیویٹی آئے گی, وہ ٹیکس وہاں پہ ایڈجسٹ ہو جائے گا. ایڈجسٹ ہونے کے بعد اٹ مینس کہ ایٹ دیٹ ٹائم وہ ٹیکس اماؤنٹ جو پارٹ آف کاسٹ بن گئی تھی یا پارٹ آف کاسٹ نہیں بنی, اب وہ فردرنس ٹیکسیبل ایکٹیویٹیز میں آ جائے گی اور اس کو پراپر طریقے سے جو اس کی نیٹ افیکٹ آئے گا اس کے مطابق پروڈکٹ کی پرائس کو ڈیفائن کر دیا جائے گا. اس کے ساتھ بہت سارا یہ چیزیں آئی کہ دودھ مہنگا ہو گیا ہے, بریڈ بٹر کو مہنگا کر دیا گیا ہے. تو اس میں بھی بہت سارے لوگوں نے اس چیز کو نہیں دیکھا کہ کن کن ایریاز میں گورنمنٹ نے ایگزمپشن ختم کی ہے. گورنمنٹ نے پورا خیال کیا ہے کہ جو غریب آدمی ہے وہ چیزیں, وہ گوڈز جو غریب آدمی یوز کر رہا ہے اس کو ابھی بھی گورنمنٹ نے ایگزمپشن میں ہی رکھا ہے. ایگزمپشن کن چیزوں پہ ختم کی ہے؟ وہ چیزیں جس جگہ پہ لگژری یا الیٹ کلاس جا رہی ہے یا وہ لوگ جو ٹیکس پے کر سکتے ہیں. سے اگر ایک شخص یہ کہتا ہے کہ میں نے ایک ایسا ملک پرچیز کرنا ہے جو پیک ہے, تو اس پیک ملک کے اوپر یا کسی بھی پیکنگ شیپ پہ اگر کوئی کنزیومر یہ سمجھ رہا ہے کہ میں نے کسی مسالہ جات کو, کسی اس طرح کی چیزوں کو جو پیک فارم میں ہے میں نے اس کو یوز کرنا ہے, تو ڈیفینیٹلی اس میں ایک پوری پروسیسنگ انوالو ہے, اس کی ایک پیکنگ, اس کی لیبلنگ, اس کا سارا کچھ انوالو ہے. اس کی جو ویلیو ایڈیشن ہے, فردرنس آف ٹیکسیبل ایکٹیویٹیز ہے, وہ انوالو ہے اس میں. تو گورنمنٹ نے اس انڈسٹری کو انڈائریکٹلی سپورٹ کیا ہے اور وہ ٹیکس وہ کون لوگ پے کریں گے جو اس ایریاز میں جس جگہ پہ وہ چیزیں سیل ہو رہی ہیں وہ لوگ وہاں پہ جا کے ان سے ٹیکس کلیکٹ کیا جائے گا. اس کے پیرل اگر آپ انہی پروڈکٹ کو جنرل فارم میں دیکھیں گے تو وہاں پہ گورنمنٹ نے ابھی بھی ان کی ایگزمپشن بحال ہے. کسی جگہ پہ گورنمنٹ نے ایسا ٹیکس نہیں لگایا. آپ 6 اسکیجول سارے کو اسٹڈی کر لیں, اس میں جن جن چیزوں کے اوپر ایگزمپشن ختم کی گئی ہے, جن کو ٹیکسیبل ایکٹیویٹیز میں لے کے آئے ہیں, اس میں انڈسٹری کو انڈائریکٹلی فائدہ ہو رہا ہے. انڈسٹری کو انڈائریکٹلی فائدہ ہو رہا ہے, لیکن وہ ٹیکس جو کلیکشن ہوگا ڈیفینیٹلی ان کی سیل, میجورٹی پروڈکٹ کی سیل ایسے ایریاز میں ہے جن جگہ پہ بڑے سپر سٹور, مالز وغیرہ موجود ہیں, وہاں پہ یہ چیزیں جا کے سیل ہوتی ہیں. جو عام آدمی ہیں, جو کامن آدمی ہیں, جس کی رسائی بڑے بڑے سپر سٹورز اور سپر مالز تک نہیں ہے, ان کے اوپر آج بھی ایگزمپشن ہے. سیکنڈ, اس میں جو امپورٹنٹ چیز گورنمنٹ نے کی ہے, انہوں نے کہا کہ لاسٹ ٹائم انہوں نے چیزوں کو بہتر کیا ہے. انہوں نے کہا کہ جو آپ نے ریٹیلرز کی جو انڈسٹری تھی, جو کاٹیج انڈسٹری تھی, اس کی انہوں نے لاسٹ ٹائم فیگرز کو ریڈیوس کیا ہے. بیسیکلی اس کی وجہ یہ تھی کہ جب آپ ایٹ اے ٹائم 2 چیزیں پروڈیوس کر رہے ہیں, ایک وہ بندہ جو پراپر ڈاکومنٹیشن میں ہے, پراپر پورا ٹیکس پے کر رہا ہے, اس کی پروڈکٹ بھی ایک ہی مارکیٹ میں جا رہی ہے, اور ایک ایسا آدمی جو اسی پروڈکٹ کو ایک چھوٹے لیول پہ, کاٹیج لیول پہ مینوفیکچر کرتا ہے, وہ پروڈکٹ بھی سیم مارکیٹ میں ہی جائے گی. تو وہاں پہ جا کے پرائس فلکچویشن, پرائس کا ڈفرنس بہت زیادہ آ جاتا ہے, جس سے کیا ہوتا ہے کہ جو بڑا مینوفیکچرر ہے وہ اس پرائس سے افیکٹ ہوتا ہے. اب انہوں نے کہا کہ اس بندے کو, چونکہ بیسیکلی کنسیپٹ کیا ہے, کاٹیج انڈسٹری یا چھوٹے مینوفیکچرر کو آپ نے ایک حد تک سپورٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ وہ بندہ اپنی مینوفیکچرنگ کو, اپنی کوالٹی کو, اپنی لیبر کو, ان سارے معاملات کو سیٹل کر لیں. جب وہ سیٹل کرنے کے بعد اس پوزیشن میں آئے تو وہ بھی ٹیکس پیبل بن جائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کی لمٹ اتنی بڑھا دیں کہ وہ آنے والے 10 سال تک اس لمٹ سے باہر نکلنے کی کوشش ہی نہ کرے. یہ بھی ایک موٹیویشن ہے کہ جب آپ کسی بندے کو یہ ایک لمٹ سیٹ کرتے ہیں, اس کو موقع فراہم کرتے ہیں کہ بھئی آپ اس لمٹ تک جائیں, اپنی پروڈکٹ کو, اپنی مارکیٹ کو ٹھیک کر لیں, اس کے بعد آپ اپنے اسکیل کو اوپر لے کے آئیں. اس سے کمپٹیشن پیدا ہوگا. جب کمپٹیشن پیدا ہوگا تو ڈیفینیٹلی بزنس مین کا سکوپ, اس کا بزنس بڑھے گا اور مارکیٹ میں وہ بڑے کمپیٹیٹر کے ساتھ اپنی پروڈکٹ کو سیل کرنا شروع کر دے گا. اسی طرح جتنی بھی ریٹیلز کی چینز تھیں, ابھی میں نے آپ سے بات کی کہ کھانے پینے کی چیزوں کے اوپر, جس طرح بریڈز کے اوپر, روٹیوں کے اوپر انہوں نے کہا جی ٹیکس لگا دیے, کسی روٹی کے اوپر ٹیکس نہیں لگا. ہاں البتہ
اگر کوئی بندہ یہ کہے گا کہ میں نے کسی بڑے ہوٹل میں جا کے کھانا کھانا ہے, بڑے ریسٹورنٹ میں جا کے کھانا کھانا ہے, تو اگر کوئی بندہ وہاں پہ ایک اچھا خاصا اس کا رینٹ پے کر سکتا ہے, تو پھر وہ جو کھانا کھائے گا اس کے اوپر ٹیکس بھی چارج ہونا چاہیے. اس کی ریزن یہ ٹیکس اس بندے سے چارج کیا جا رہا ہے جو ٹیکس پے کر سکتا ہے. اور گورنمنٹ, یہ ایک فینومینا ہوتا ہے کہ گورنمنٹ جب ریچ پرسن سے ٹیکس کلیکٹ کرتی ہے تو پھر اس ٹیکس کو یوٹیلائز کیا جاتا ہے فار دا ویلفیئر آف پور پیپلز. اس میکانزم کو بحال کرنا چاہیے, اور اگر پورے بجٹ کو تھارولی اسٹڈی کیا جائے, اس کا نیٹ افیکٹ جب آپ دیکھیں گے تو ٹیکس ان لوگوں سے چارج کیا جا رہا ہے جو لوگ ٹیکس پے کر سکتے ہیں. اور گورنمنٹ کی جو میں سمجھتا ہوں وزڈم ہے, جو اس کی ان کی سوچ ہے, جو ان کی پلاننگ ہے, وہ یہ ہو سکتی ہے, اور ایک اچھی گورنمنٹ کی یہ پلاننگ ہونی چاہیے. اور ہمیشہ سے ایسا ہی ہوتا رہا ہے, جن قوموں نے ترقی کی ہے انہوں نے ایسا ہی کیا ہے کہ وہ لوگ جو ٹیکس پے کر سکتے تھے ان سے انہوں نے ٹیکس کلیکٹ کیا, اور اس ٹیکس کو پھر ایمانداری کے ساتھ ملک و قوم کی ترقی کے اوپر, لوگوں کی ویلفیئر کے اوپر خرچ کیا گیا ہے. تو سارے بجٹ میں جو ایک ہی چیز سے, ایک ہی پوائنٹ آف ڈسکشن تھا کہ اس بجٹ سے مہنگائی آئے گی, اس بجٹ سے مہنگائی آئے گی. اگر اس بجٹ کے اوپر پراپر امپلیمنٹیشن ہو جاتی ہے, گورنمنٹ ٹیکس کلیکشن کرنے کے بعد اس ٹیکس کو پراپر بہتر طریقے سے یوٹیلائز کر سکتی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس بجٹ سے اس ملک کو لاس نہیں ہوگا, بلکہ یہ ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو جائے گا. چونکہ ملک کو چلانے کے لیے پیسہ چاہیے, اور اس پیسے کی کنٹریبیوشن جن لوگوں کو اللہ پاک نے صاحب حیثیت رکھا ہے, جو ریچ پرسنز ہیں, وہ اس میں کنٹریبیوٹ کریں گے. ان کی کنٹریبیوشن سے ملک کے جو قرضے ہیں وہ بھی نہیں لینے پڑیں گے, اور غریب آدمی کے اوپر وہ پیسہ خرچ ہونے کے بھی بہت سارے چانسز بڑھ جائیں گے. ابھی آپ نے کہا میڈیسن کے معاملات, باقی ہاسپٹل کے خرچے, یہ وہ, اس کے پیرالل دیکھیں ہمیشہ جب بجٹ آتا ہے تو آپ ایک چیز کے اوپر فوکس نہیں کرتے کہ ٹیکس لگا دیا گیا. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے پیرالل گورنمنٹ نے کیا کیا اسٹریٹجیز اڈاپٹ کی ہیں اس اکانومی کو, اس ملک کے لوگوں کو بہتری کی طرف لے کے جانے کے لیے. ابھی گورنمنٹ نے کہا کہ ہم نے پنجاب میں ہیلتھ کارڈز کو انٹروڈیوس کروا دی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب آپ لوگ ہاسپٹل میں اپنے ٹریٹمنٹ کے لیے جائیں گے تو جو آپ کے میجر ایکسپینسز ہیں وہاں پہ وہ پے نہیں کرنے پڑیں گے. اب وہ جو ایکسپینس ہے وہ کون پے کرے گا؟ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ پے کرے گی. اب وہ پیسہ کہاں سے آئے گا؟ یہ بیسیکلی پول ہوتا ہے. جب آپ ٹیکس پے کرتے ہیں تو یہ ایک پول بن جاتا ہے. وہ ساری اماؤنٹ جو ٹیکس کلیکشن ہوتی ہے پھر وہاں پہ گورنمنٹ اس طرح کے پروجیکٹس لے کے آتی ہیں تاکہ یہ پورے ملک کے اوپر اس کا ایک اچھے اثرات پیدا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر بندے کو ٹیکس پے کرنا چاہیے, اور اسپیشلی وہ لوگ جو ریچ پرسنز ہیں, جو پیسے خرچ کر سکتے ہیں, جو ٹیکس پے کر سکتے ہیں, ان سے ٹیکس ضرور لینا چاہیے. اور گورنمنٹ کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اس ٹیکس کو وصول کرنے کے بعد, جیسے کہ پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ میں اس قوم کے ایک پائی پائی کا حساب دوں گا, تو اسے چاہیے کہ اس پورے ٹیکس کی اماؤنٹ کو غریبوں کی ویلفیئر کے اوپر اور اس ملک قوم کی ترقی کے اوپر ایمانداری سے خرچ کریں. تھینک یو یوبی صاحب. جی بہت شکریہ نعیم صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین اس وقت میرے ساتھ لائن پر موجود ہیں رانا محمد آصف صاحب. آپ ماہر ٹیکس امور ہیں, لاہور ٹیکس بار کے ممبر ہیں. رانا آصف صاحب یہ بتائیے گا جو سپلیمنٹری بل آیا ہے اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں اور بہتری کس طرح ممکن ہے؟ جی, گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ آرڈیننس کے تھرو سیل ٹیکس ایگزمپشنز کی وڈراول کے لیے جا رہی ہے, جو کہ انہوں نے بل پیش کر دیا ہے اسمبلی میں. تو اس سے سیل ٹیکس کی ایگزمپشنز جو وڈرا ہوں گی اس کی وجہ سے ڈائریکٹلی عوام پہ برڈن جائے گا, مہنگائی کا ایک طوفان آ جائے گا. مہنگائی بہت زیادہ ہوگی جس سے ہماری عوام بہت زیادہ پریشان ہوگی. پہلے ہی ہماری عوام جو ہے بڑی پریشان ہے. اگر ایف بی آر چاہتا ہے, ہماری گورنمنٹ چاہتی ہے کہ ہمیں ریونیو آئے تو وہ ڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف جائیں بجائے کہ وہ انڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں نا اس کی ایگزمپشن کو وڈرا کر رہے ہیں. تو گورنمنٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ وہ ڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف توجہ دیں. انکم ٹیکس ریٹرنز جو جا رہی ہیں ان میں 50% تو بالکل نیل کی ریٹرنز ہیں, اس میں ٹیکس ہی نہیں جا رہا, اور جو تقریباً باقی 50% ہیں اس سے 45% لوگ جو ہیں وہ 50,000 روپیہ ٹیکس دے رہے ہیں. ہمارے کتنے بزنس مین ہیں, ان کو ڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف لے کے جائیں. جو انکم ٹیکس کا دائرہ کار ہے نا اس کو وسیع کریں, اس سے ریونیو انہانس ہوگا. ہماری ایگزمپشنیں جو سیل ٹیکس کی ہیں ان کو وڈرا کرنے سے جو ہے نا ٹیکس میں ریونیو میں انہانسمنٹ نہیں آئے گی. جی بہت شکریہ رانا آصف صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन इस वक्त मेरे साथ लाइन पर मौजूद हैं ख्वाजा रियाज हुसैन साहब। आप जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान टैक्स एडवाइज़र एसोसिएशन के। ख्वाजा साहब, ये बताइएगा जो मिनी बजट को आप किस तरह देख रहे हैं और मुल्क की इकॉनमी पर इसका क्या असरात होंगे? इसमें कोई शक नहीं है कि IMF इसको पाकिस्तान की इकॉनमी को डिक्टेट कर रहा है, और पाकिस्तान के जितने भी फाइनेंस मिनिस्टर्स आए और जो मौजूदा फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं, ये सारे मजबूर लोग हैं, और मजबूरन जो है वो अपनी कोई भी पॉलिसीज़ या इकोनॉमिस्ट जो मुल्क में मौजूद हैं वो अपनी पॉलिसियाँ ना बना सकते हैं ना चला सकते हैं, और इस मुल्क को इस वक्त यकीनी तौर पे आलमी इदारे चला रहे हैं जिसमें IMF पेश है। इस मुल्क की इकॉनमी के ऊपर जो अभी रिसेंटली अमेंडमेंट्स आई हैं, इससे ये साबित होता है कि पाकिस्तान के अवाम को माली बोझ के नीचे, टैक्सेस की सूरत में माली बोझ के नीचे दबा दिया जाएगा, इकॉनमी नीचे जाएगी। और ये जो अमेंडमेंट अभी आई है जिसके ज़रिए से सेल टैक्स के अंदर तकरीबन 150 अमेंडमेंट्स की गई हैं मुख्तलिफ शेड्यूल के अंदर से, और वो आइटम्स जिनके ऊपर पहले सेल टैक्स नहीं था उनके ऊपर सेल टैक्स की जो मिकदार कमी ज़्यादा की गई है और यानी बढ़ाई गई है, और कुछ आइटम जो एग्जाम थी उनको भी इसके टैक्स के ज़िम्मे में ले लिया गया है। और ये मोस्टली आप गौर करेंगे कि ये वो आइटम्स हैं जिसके ऊपर जो आम रोज़मर्रा इस्तेमाल किए हैं, जिसमें मोबाइल फ़ोन से लेके, गाड़ियों से लेके, बच्चों की खुराक से लेके, जानवरों की खुराक से लेके, बजाते खुद जानवरों की बतौर दूध और उसके जो मीट का इस्तेमाल है उसके ऊपर भी टैक्सेशन आ गई है। आम तौर पे जो बेकरियों के ऊपर खाने पीने की चीज़ें हैं हमारी, उसके ऊपर भी सेल टैक्स लग गया है। तंदूर जहाँ पे रोटी और नान मिलता है वो उसको थोड़ी सी देर के लिए एग्जम्पशन मिली, और वो एग्जम्पशन भी ऐसी नहीं है कि वो कोई बिल्कुल खुल्ला कोई एग्जम्पशन है, उसके इनफ्लोज के ऊपर या उनके जो रॉ मटेरियल्स हैं उसके ऊपर टैक्स लग गया है। जैसे कि दवाइयों के रॉ मटेरियल्स के ऊपर टैक्स लग गया है, अगर आप दवाइयों पे टैक्स ना भी लगाएं लेकिन उनके रॉ मटेरियल्स पे लगाएं तो ये बात एक ही है कि आपके रॉ मटेरियल्स पर टैक्स लगेगा तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगी। जिस तरह से गवर्नमेंट अपना टैक्सेस का एक तो अमेंडमेंट करके कवानीन में सेल टैक्स एक्ट में जैसे अमेंडमेंट्स आई, इससे पहले इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में अमेंडमेंट्स आई, तो इन तमाम अमेंडमेंट्स का जो इम्पेक्ट है टैक्स का या टैक्स की कलेक्शन जो है, जिस जैसे कि अवाम की इनकम का फ़्लो जो है वो सारे की सारा मनी स्नैचिंग गवर्नमेंट की तरफ, यानी गवर्नमेंट को ये पैसे सारे चले जाएंगे। तो इस तरह के जो बजट आते हैं इससे ये पता चलता है कि दो चीज़ें पता चलती हैं। एक तो ये कि जो मौजूदा हुकूमत है जो इस वक्त मुल्क में रूल कर रहे हैं, दे आर नॉट एबल कैपेबल, और वो कंपेटेबल भी नहीं है मुल्क के हालात के साथ, अलाइंड नहीं है, उनकी अवामी सतह पे कोई पजीराई नहीं है। झूठ वो जितना मर्ज़ी बोलें, और सारा दिन जो टीवी पे झूठ और जो जिस तरह की बातें हम सुनते हैं वो कहानियाँ अपनी जगह पे हैं, लेकिन जो इन रियलिटी जो कुछ ज़मीन पे हक़ाइक़ हैं वो जिससे सफ़र कर रहा आम आदमी वो नज़र आता है। लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद आप एक चीज़ गौर करेंगे कि मुल्क में बेतहाशा महंगाई होने के बावजूद आम आदमी की रोज़मर्रा कंजम्पशन की चीज़ों पे टैक्सेस आने के बावजूद जो क्लास मुतासर नहीं हुई वो लोग हैं जो इस मुल्क की कलेक्शन या टैक्स की कलेक्शन या ख़जाने के ऊपर मौज कर रहे हैं। वो दो चार लोग ही हैं जिनकी ना तनख्वाहें कम होनी है, ना यूटिलिटीज़ बिल्स कम होने हैं, ना किसी किस्म का उनको कोई प्रॉब्लम आना। वो दे आर द प्रिविलेज क्लास। बार बार रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, सब तमाम लोगों को पता है कि इस मुल्क की जो यूटिलाइज़ करते हैं, जो सोर्सेज को, फंड्स को इंजॉय करते हैं, वो कौन लोग हैं। मेरे ख्याल में आप समझ गए हैं कि वो कौन लोग हैं। लेकिन बात कहने की है कि अब जो इस वक्त इन 3 सालों में इस मुल्क के साथ हुआ है वो उसकी मिसाल नहीं मिलती। इतने ज़्यादा टैक्सेस और आम आदमी की ज़ुबान पे जितनी इस हुकूमत के लिए बद्दुआएं और गालियां हैं वो पहले कभी भी किसी भी हुकूमत के अगेंस्ट में सुनने में नहीं आई। तो मेरे ख्याल में बहुत मुनासिब तो ये था कि मिनिस्टर्स और जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं कहीं बेहतर था, इंक्लूडिंग प्रेसिडेंट साहब, ये इस्तीफ़ा दे देते। अगर ये इस चीज़ को नहीं चला सकते और इस मुल्क के लोगों की बातें तो यकीनन उन तक पहुँचती हैं, तो क्या उनको अपनी इज़्ज़त प्यारी नहीं है? समझ में नहीं आता कि इतनी गालियाँ और इतनी लोगों की तानों तशने और टॉन्ट सुनने के बावजूद ये ओहदों के साथ चिमटे बैठे हैं। ये कोई अजीब सी बात है। ज़रा भी उनमें कोई अपनी इज्जत को बचाने के लिए कोई कोशिश नहीं वो कर रहे कि इस्तीफ़ा दें, चले जाए कि भाई सॉरी हमने कोशिश की, हमसे नहीं हो सका, डेट्स ऑल। इसमें बुराई क्या है? लेकिन हुआ ये है कि जिस ढटाई के साथ
فیڈرل منسٹرز اور ہماری حکومت اپنے ایکشنز کو جسٹیفائی کرتے ہیں. یعنی آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ جی 350 ارب روپے کے ٹیکسز جو ہیں آئی ایم ایف نے کہا کہ اس کو ایگزمپشنز وڈرا کریں. دوسری طرف اسی ملک کے فائنانس منسٹر صاحب کہتے ہیں اس سارے کے سارے کا امپیکٹ تو صرف 2 ارب روپے ہے. ایون کہ شیخ رشید صاحب فرماتے ہیں کہ جی اس کا امپیکٹ 2 ارب روپے ہے. اور بھائی اگر 350 ارب کے لیے یہ 2 ارب ہے تو یہ آئی ایم ایف نے کیا 2 ارب روپے کے لیے آپ کو یہ سارے قوانین امینڈمنٹ کرنے کے لیے کہا ہے؟ کمال ہو گیا. جھوٹ بولنے کی بھی کوئی حد ہوتی ہے. لیکن بات کہنے کی یہ ہے کہ عام آدمی کے اوپر بوجھ پڑ رہا ہے. ہم اس وقت حکومت سے لڑنے یا حکومت کے اوپر ٹونٹ کرنے کے لیے نہیں بیٹھے, کیونکہ پورے آپ چینلز دیکھ لیجئے, دن رات جو کچھ ٹی وی چینلوں پہ ہوتا ہے وہ ٹونٹ ہے. لیکن میں اس وقت ٹونٹ نہیں کر رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو سچویشن ہے وہ سچویشن یہ ہے کہ ملک کا عام آدمی, سیلریڈ کلاس, مزدور طبقہ, لوور مڈل کلاس, وہ پس گیا ہے. خودکشیاں ہو رہی ہیں. دس از الارمنگ. اس کا ری ایکشن آنے والا ہے. اگر یہ پائل اپ ہو گیا معاملہ تو نہ یہ فوج, نہ بیوروکریسی, نہ پولیس, یہ کسی سے بھی نہیں سنبھلے گا. تو میرے خیال میں اس ملک کے جو کرتا دھرتا ہیں ان کو سیریسلی اب کوئی نوٹ یا کوئی اپنا ایک ڈیسیژن لینا پڑے گا. اس طرح کے قوانین بنا کے, جیسے کہ آپ آئے دن سن رہے ہیں بجلی آج اتنے یونٹ مہنگی ہو گئی ہے, اور آپ کا جو پٹرول ہے وہ اتنے روپے اس مہینے سے بڑھا دیا گیا ہے, انٹرسٹ ریٹ آپ کا بڑھا دیا گیا ہے, جس سے آپ کی اکانومی کا بالکل تیا پانچا ہو چکا ہوا ہے. اس وقت بینگ اے ٹیکس ایڈوائزر میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پاس جو بھی ٹیکس گزار آتے ہیں, بلیڈنگ پوزیشن ہے اس وقت اکانومی کی, بلیڈنگ پوزیشن ہے. پاکستان کی اکانومی زمین پہ جا گری ہے, اور اتنی ڈھٹائی سے کہا جاتا ہے کہ ملک ترقی کی منازل طے کر رہا ہے. اور میں تو یہ بیان پڑھ پڑھ کے اور سن کے حیران ہوتا ہوں کہ کہاں یہ دودھ کی نہریں اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں. خرابی بہت سیریس ہے. جھوٹ مت بولیں اور ملک کو بچائیں. ملک کی اکانومی کو سیدھا کریں, ٹیکسز کے نظام کو بہتر کریں, اور لوگوں کو بزنس کرنے کی اپرچونیٹیز, روزگار کے مواقع پیدا کریں. اور یہ ٹیکسز کا جو شتر بے مہار بڑھانا ہے اور ڈاکومنٹیشن کے نام پہ لوٹ کھسوٹ, اس کو بند کیا جائے. منی سنیچنگ کی بھی کوئی حد ہوتی ہے. لوگ کافی زیادہ غصے میں ہیں. میرے خیال میں یہ جو بجٹ پاس ہونے جا رہا ہے, عوامی سطح پہ اس کا سیریس ریپریکیشنز آئیں گے. ملک کی اقتصادی حالت بے تحاشا خراب ہوئی ہے اور زیادہ خراب ہوگی. لہٰذا بہتر یہ ہے کہ جھوٹ بولنا بند کیا جائے, اور سیریس نوٹ پہ اگر آپ کے بس کی بات نہیں ہے تو استعفیٰ دے دیں, آپ کی عزت بچ جائے گی. اور اگر نہیں کرنا چاہتے تو پھر یقینی طور پہ بہتر معاشیات والے لوگ انڈکٹ کریں, دوسرے ملکوں سے بلانیں. آپ اپنی عدلیہ, اپنی انتظامیہ, اپنی فوج یقینی طور پہ یورپین لوگوں کے حوالے کر دیں. وہ اس سے بہتر آپ کا ملک چلا لیں گے. اس بیوروکریسی, اس فوج کے ساتھ, اس عدلیہ کے ساتھ اگر آپ عرب کنٹریز میں چلے جائیں, یورپ میں چلے جائیں, تو ان لوگوں کا بھی بیڑا غرق ہونا یقینی ہے. خواجہ صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں جو ملکی ٹیکس آمدن ہے اور جو قرض لیے جاتے ہیں, غیر ملکی قرضے ہیں, لون ہیں, ان کا آڈٹ ہونا چاہیے؟ اگر آڈٹ ہونا چاہیے تو ٹیکس نظام میں بہتری آ سکتی ہے آڈٹ سے. $125 بلین پاکستان کا لون ہو گیا, اور اس دور حکومت میں بے تحاشا ڈالرز جو ہیں لون, ایڈ اس کی صورت میں لے گئے ہیں. کیا یہ ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا ہے؟ یہ ایک بڑی سیریس ڈبیٹ ہے جس کے اوپر پوری قوم کو شامل ہونا پڑے گا, سٹیک ہولڈرز کو شامل ہونا پڑے گا کہ کیا ملک کی انکم کتنی ہے اور ملک کے ایکسپینسز کتنے ہیں. ایکسپینسز میں الا ماشاء اللہ کوئی بدلاؤ نہیں ہے. ایکسپینسز دن رات بڑھ رہے ہیں, جبکہ ملک کی جی ڈی پی اور ملک کے ٹیکسز جو ہیں وہ کم ہو رہے ہیں. تو اس کا لازمی اثر یہ ہے کہ ملک جو ہے وہ قرضوں کی صورت میں قرضے لیے جا رہے ہیں اور وہ نان پروڈکٹیو کاموں پہ استعمال ہو رہے ہیں. ہو آر دا ریئل بینیفیشری آف دیز لونس؟ اس کے اوپر کوئی حکومتی ادارہ نہیں, بلکہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ایسوسی ایشن جیسے آئی کیپ ہے, اس کے جو مایہ ناز چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہیں وہ اس کا فورینزک آڈٹ کریں کہ اس ملک کے جو لونز آج تک آئے ہیں ان کا کیا استعمال ہوا, اس کا ریٹرن کیا ہوا, اور اس کی یوٹیلائزیشن کیا ہے, اور کون لوگ اس کے بینیفیشری ہیں. حکومت جب اپنی اقتدار میں آئی تو ان کا ایک نعرہ تھا, یہ ان کی ایک پرسیپشن تھا کہ یہ حکومت جو ہے وہ پالیسی میٹرز کو آئی بی آر سے علیحدہ کر دے گی. اب یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے وہ حکومت پاکستان کو لون نہیں دے گا اور وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہوگا. وائی ناٹ دی ایف بی آر؟
ایف بی آر ایک ٹیکس کلیکٹنگ ایجنسی ہے، تو ایف بی آر کو علیحدہ کیجیے، جو ٹیکس کلیکشن علیحدہ ہے اور اس کے پالیسی میٹرز علیحدہ کیجیے. جو بجٹ بنانے والے ہیں یقینی طور پہ وہ قومی اسمبلی میں بیٹھے ہیں، جو کہ ہاتھ کھڑا کر کے بجٹ کو کہتے ہیں یا نو یس اوکے، تو وہ بجٹ پاس ہو جاتا ہے. جیسے ہم روز دیکھ رہے ہیں کہ کیسے بلڈوز ہو رہا ہے قوانین. تو بہتر یہ ہے کہ پھر آپ ایسا کر لیجئے کہ اس ملک کے ریئل اسٹیک ہولڈر کون ہیں جو اس ملک کو اپنے پیسوں سے چلاتے ہیں، کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. دے آر ٹیکس پیئرس. ٹیکس پیئرس کون ہیں؟ انڈسٹریلسٹ ہیں، تاجر ہیں. تو تاجر اور انڈسٹریلسٹ کہاں پہ ہوتے ہیں؟ تاجر اور انڈسٹریلسٹ پاکستان چیمبر آف کامرس فیڈریشن میں ہوتے ہیں، لاہور چیمبر آف کامرس میں ہوتے ہیں، پنڈی اسلام آباد چیمبر آف کامرس میں ہوتے ہیں، سرگودا سیالکوٹ کراچی حیدرآباد چیمبر آف کامرس میں ہوتے ہیں. ان تمام چیمبر آف کامرس کے اوپر جو ہے ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جب یہ ملک کے لیے 5,800 ارب روپے جو کہ تقریباً 25 سے 30 بلین ڈالر کے اندر بنتے ہیں، ہر سال حکومت کو حکومت چلانے کے لیے پیسے دیتے ہیں، تو پھر ایف بی آر کو یہ ٹیک اوور کر لیں اور یہ خود سے ایسی پالیسیاں بنائیں کہ جس سے یہ طے کیا جائے کہ اس ملک کو چلانے کے لیے حکومت کو کتنے پیسے چاہیے، اور یہ پیسے یہ تاجر اور ٹیکس گزار اور انڈسٹریلسٹ جو ہیں یہ کیسے کنٹریبیوٹ کریں گے، اس کا کیا طریقہ کار ہوگا. کیونکہ نظر یہ آیا ہے کہ پچھلے 70-75 سالوں میں جو کچھ اس ملک میں ہوا ہے، حکومت نے جو ٹیکسز اکٹھے کیے ہیں وہ خاطر خواہ نہ اکٹھے ہوئے ہیں، نہ ان کا کلیکشن ٹھیک ہوئی ہے اور نہ ہی ان کا استعمال ٹھیک ہوا ہے. تو بہت بہتر یہ ہے کہ جو ٹیکس دے رہے ہیں ٹیکس گزار تاجر انڈسٹریلسٹ، یہ اس نظام کو اپنے ہاتھ میں لے لیں، ایف بی آر کو ٹیک اوور کر لیں، اور ایف بی آر کی جتنی کلیکشن ہے وہ چیمبر آف کامرس میں سالانہ، منتھلی، کوارٹرلی، ہاف ایئرلی ڈسکشنز ہوں کہ بجٹ کے ٹارگٹس کیا ہیں، اس ملک کی حکومت کو کتنے پیسے چاہیے جو یہ ٹیکس گزار پورے کریں گے، اور اس ملک کے اندر ان ٹیکسز کا، ان پیسوں کا بینیفیشری کیا فوج ہوگی، عدلیہ ہوگی، بیوروکریسی کی کون ہوگا، یہ عام عوام ہوں گے. پی ایس ڈی پی پہ خرچ کیا جائے گا یا صرف تنخواہوں اور مراد پہ. یہ ڈیسیژن جو ہے پاکستان کی جتنی بھی چیمبر آف کامرسز ہیں وہ ایف بی آر کو ٹیک اوور کر کے قوانین بنائیں اور اس ملک کا نظام وہ چلائیں. جیسے آئی ایم ایف اس وقت پالیسی 2-4-6 ارب ڈالر 3 سالوں میں دے کے وہ پورا اپنا ڈکٹیٹ کر رہا ہے، تو جو 25 ارب ڈالر سالانہ دے رہے ہیں تاجر، کیا ان کا کوئی حق نہیں بنتا کہ اس ملک کی پالیسیز میں وہ اثر انداز ہوں؟ تو اگر تو وہ سلیو ہیں اور سلیوری کے طور پہ انہوں نے اپنی باقی زندگی گزارنی ہے تو ان کی مرضی ہے. میں تو اسٹیک ہولڈر نہیں ہوں، میں تو ایک ٹیکس کنسلٹنٹ ہوں اور میں اپنا حصہ معاشرے میں پوری طرح سے وصول کر لیتا ہوں. اٹس اوکے ود می. بٹ اگر آپ میرے سے بات کو میرے مشورہ مانتے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ اس ملک کا حل یہ ہے کہ چیمبر آف کامرسز بجٹ بنائیں، ایف بی آر کو ٹیک اوور کریں، جس طرح سے ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ آپ کا اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے، اسی طرح سے ایف بی آر بھی ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہو جو یہ طے کرے کہ اس ملک میں کتنے ٹیکسز اکٹھے ہوں گے، کیسے اکٹھے ہوں گے، اور حکومت کو حکومت رن کرنے کے لیے کتنا پیسے دیے جائیں، اور یہ وہ طے کرے. اور اس سے پیسہ ایک بھی زیادہ حکومت مانگے تو مت دیں ان کو. میرے خیال میں یہ بہتر ہے. خواجہ صاحب بہت شکریہ آپ کا. خواجہ صاحب آخر میں صرف مجھے یہ بتائیے گا، حکومت کا عوام پر اور عوام کا حکومت پر اعتماد کس طرح بحال ہو سکتا ہے؟ حکومت کو کیا اقدامات اٹھانے ہوں گے تاکہ ٹیکس نظام میں بہتری آ سکے؟ آپ کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ پاکستان میں بزنس کرنے کے مواقع جو ہیں، وہ جو حالات ہیں وہ نامساعد حالات ہیں. دنیا میں ایز آف ڈوئنگ بزنس کہیں سے بھی ملک میں آپ چلے جائیں آپ کو ملے گی، اور وہ خاص طور پہ انڈسٹری لگانا تو بہت ہی ویلکم کیا جائے گا. لیکن پاکستان میں زبانی جمع خرچ حکومت کرے، ادارے کریں، وہ اپنی جگہ پہ، لیکن حقیقت حال یہ ہے کہ گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ پاکستان میں بزنس کرنا، انڈسٹری لگانا اور وہ ٹیکسز اور مختلف اداروں کو فیس کرنا تقریباً ناممکن ہے. یا آپ مکار اور جھوٹے اور دغا باز لوگوں سے زیادہ آپ جھوٹے اور مکار ہوں، بجلی چور ہوں، ٹیکس چور ہوں، تو آپ شاید اس ملک میں سروائیو کریں. اور اگر آپ بہت ہی اچھے گڈ ٹیکس پیئر ہیں، کمپلائنٹ ٹیکس پیئر ہیں، تمام ڈیوٹیز ٹیکسز پے کرتے ہیں، تو بھائی آپ تو پھر بزنس کرتے ہی نہیں نا، کر ہی نہیں سکتے. اس کی وجہ آپ غور کیجئے کہ اس ملک میں انڈسٹری جو ہے کبھی بھی کسی ریٹائرڈ
हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जज ने लगाई है? द आंसर इज़ नो। किसी ब्रिगेडियर जनरल साहब ने कोई बड़ी इंडस्ट्री मुल्क में लगाई है, कोई हज़ारों लोगों को नौकरियां दी हैं लोगों को? द आंसर इज़ नो। किसी बड़े ब्यूरोक्रेट ने कोई 20-21वें ग्रेड में कोई दोस्त फारिग हुए और 5-6 ब्यूरोक्रेटों ने मिलकर कोई इंडस्ट्री लगा ली? द आंसर इज़ नो। पाकिस्तान में इंडस्ट्री का किसने लगानी है? वो बेवकूफ़ लोग हैं। तो जो इंडस्ट्री लगा चुके हैं और उनके पैसे इंडस्ट्री में फंस गए हैं और वो रोल ओवर होते रहते हैं, तो वो मजबूर लोग हैं जो इस मुल्क की इंडस्ट्री चला रहे हैं, और फिर वो टैक्स वालों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ भी करते रहते हैं। और जो टैक्सेस के नोटिस आते हैं वो ज़बानी जमा खर्च में तो कुछ और है, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि इन टैक्सेस के पीछे जो इल मोटिव्ड और हरासमेंट को उसकी कीमत पे करने के जो मसले मसाइल हैं वो अपनी जगह पे हैं। ये वो बातें जो टीवी पे करने वाली तो नहीं है, लेकिन ये कि ये ओपन सीक्रेट है, सबको पता है कि पाकिस्तान का निज़ाम करप्ट ज़्यादा है, और ये इस हुकूमत में करप्शन 1, 2, 3, 4 गुना नहीं कई 100 गुना बढ़ गई है, और वो इस हद तक चली गई कि लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं। तो लेकिन फिर वही मैं बात करूँगा कि हमारे मिनिस्टर्स, फेडरल मिनिस्टर्स, प्राइम मिनिस्टर झूठे लोग हैं, सब झूठ बोलते रहते हैं आया दिन, और फिर वो टीवी पे एक दूसरे को टॉन्ट करते रहते हैं। पिछली हुकूमत ने ये किया था, भाई अगर उन्होंने किया था तो आपको इसीलिए तो लेके कि आप ना करें, और आप ये कहते जो पिछले ने किया तो हमने किया, तो कौन आसमान गिर गया? तो इसकी मिसाल ऐसी है कि एक ख़तून ने एक साहब को बोला कि आपकी बीवी बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, खाना भी अच्छा नहीं पकाती, साफ़ सुथरी भी नहीं है, तो आप मेरे से शादी कर लीजिए। तो उस साहब ने कहा अच्छा चलें ठीक है, वो उनसे उस खतून से शादी कर ली। तो फिर कुछ अरसा गुजरा तो उस खतून में पहली वाली खतून से भी ज़्यादा खाना भी गंदा पकाती थी, ख़ुद भी साफ़ सुथरी नहीं थी, बदज़ुबान भी बहुत थी, लड़ती झगड़ती भी ज़्यादा थी, मुतालबे भी बेतहाशा करती थी, खर्चे भी बेतहाशा करती थी। तो उन साहब ने कहा कि भाई तुम ये क्या करती हो? उसने कहा पहली वाली को बर्दाश्त किया, मुझे भी करो। तो इस वक्त पाकिस्तान में ये कुछ हो रहा है। तो बात कहने की ये कि जो कुछ इन लोगों ने हुकूमत में आने के लिए पिछली हुकूमत के साथ किया था, उससे कई गुना ज़्यादा इन बेचारों को फेस करना पड़ रहा है। तो अगर कोई आदमी के अंदर ज़रा सी भी कोई इज़्ज़त हो, कोई खुददारी हो, तो बहुत बेहतर है इस्तीफ़ा दे और चले जाए। उनसे कहें जी मैंने कोशिश की थी, नहीं हुआ तो क्या हो गया, आसमान गिर गया। बजाय इसके कि आप झूठे और मक्कारी के साथ झूठ बोलते रहें टीवी पे बैठ के। सारे मिनिस्टरों के मतलब यही सुनने में आता, मैं नहीं कहता, ये तो आम लोग कहते हैं, मैं उनकी बात को रिपीट कर रहा हूँ कि हुकूमत के मतलब ये इंप्रेशन है। देखिए अब आप जितनी महंगाई आपने कर दी, आपने पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी, बिजली की कीमत बढ़ा दी, चीज़ें आपसे मैनेज नहीं हुई, और आप पिछली हुकूमत पिछले लोगों को तानो तिशना करते रहते हैं। ये मेरे ख्याल में मसले का हल नहीं है। आपको कोई इनकलाबी तौर पे कुछ चीज़ें सोचनी पड़ेंगी, कोई बड़े एक्शंस लेने पड़ेंगे, कोई बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन आपके अंदर ये चीज़ें, ये सलाहियतें नज़र नहीं आती जिससे आप इस मुल्क को आगे लेके जा सकें। और अगर ये सिसक के मुल्क चल रहा है तो फिर चल रहा है, मैं इसमें हम क्या कह सकते हैं। भाई चाइना या अरब जैसा इत्तेसाबी निज़ाम तो उस वक़्त करें जैसे पहले मुआशी निज़ाम जैसा हो, जैसे वो अपने अवाम के साथ फलाही रियासत के तौर पे अपने अवाम की बेहतरी सोचते हैं और अवाम के लिए रोज़गार के मौके पैदा करते हैं। आपके मुल्क में लाखों लोग पढ़े लिखे हैं, जवान हैं, लड़के लड़कियां हैं, आपके पास रोज़गार ही नहीं उनको देने के लिए। वो बेचारे लोग बाहर के मुल्कों में हिजरत कर जाते हैं और 1000, 2000, 3000 दरम या डॉलर के लिए काम करते हैं, आधे पैसे की रोटी खाते हैं और कपड़े नहीं खरीदते, शॉपिंग नहीं करते, सड़कों पे सोते हैं, बहुत ही कसम पुरसी की हालत में रहते हैं, और पैसे अपने मुल्क में जितने भी वो यानी 2000 डॉलर तनख्वाह है तो 1000 डॉलर में गुजारा किया और 1000 डॉलर पाकिस्तान भेज दिया। और वो 1000 डॉलर जो पाकिस्तान में जो रईस तबका है, जो प्रिविलेज क्लास है हुकूमत के अंदर, जो 3-4 सतून है, उन लोगों के लिए वो डॉलर्स आते हैं और वो लोग इन गरीब लोगों के कमाए हुए डॉलर्स को इस्तेमाल कर लेते हैं और बदले में एक कागज़ जो पाकिस्तानी जिसका नोट कहते हैं वो छाप छूप के लोगों को दे देते हैं और लोग बेचारे इसके अंदर गुजारा कर रहे हैं। तो ठीक है, खुश नसीबी है कि अभी मुल्क में सब्जियाँ और फल पैदा हो रहे हैं जिससे लोग ज़िंदा हैं। अगर ये चीज़ें ना होती तो अब तक आपका मुल्क ख़त्म हो चुका होता। मुझे अल्लाह माफ़ करे, मैं ऐसी बात सोचता हूँ, लेकिन ये कि मैं मजबूरन सोचता हूँ जो कुछ इस मुल्क के साथ हो रहा है। जी बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब। नाजरीन, मनी बजट जो 350 अरब का लाया गया है, उम्मीद है आप आज समझ गए होंगे इस प्रोग्राम के बाद ये क्यों लाया गया है, इसके क्या असरात होंगे। नाजरीन, अगले प्रोग्राम तक के लिए अफजल अयूबी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।